السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کو کوئز کی لائیو اپروو کے ساتھ آپ کو سولو کرنا بھی سکھاؤں گا اور ساتھ میں اس کا ٹرکس بھی بتاؤں گا۔ چلیے دیکھتے ہیں، سٹارٹ کرتے ہیں کوئز کو۔ یہ کوئز نمبر 1 ہے۔ آپ نے پہلے اپنے موبائل میں چیٹ جی پی ٹی کو لاگ ان کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ اس کو ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے اس کا آنسر آپ کے سامنے آ جائے گا۔ جیسا کہ یہ دیکھیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیو مومنٹس، فیو سیکنڈ، یعنی کہ اس میں آپ کو اس کا آنسر سولونگ مل جائے گا، جس کا ذریعہ آپ بہت ہی ایزیلی اس کو سولو کر لیں گے۔ ایسے اسی طرح سے آپ نے سارے کوشچنس کو حل کرنا ہے، ایم سی کیوز کو حل کرنا ہے۔ اگر کوئی کوشچن بھی اگر اس میں آ رہا ہو نا جو آپ سے سولنا، اور وہ بھی یہ سولو کر دیتا ہے چیٹ جی پی ٹی، یہ آپ جانتے ہی ہوں گے، کیونکہ اس کے علاوہ تو یہ سب سے اچھا یونیک ہے سافٹ ویئر ہے۔ یہ بہت زیادہ ایم سی کیوز میں اسے کرتا ہوں۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔